This is your host Alad Noshahani from my YouTube channel Social Reformation University SRU. कैसे हैं आप? सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। पिछली हमारी जो बात हुई थी ना, वो हम कंटिन्यू करेंगे सोशल इविल्स पे। तो हम दो टॉपिक सोशल इविल्स पे पहले कर चुके हैं। एक तो हम कर चुके हैं ड्रग एडिक्शन का, और दूसरा हम कर चुके हैं जिस्म फरोशी का। और आज जो हम करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं इंटरेस्ट, जो सूदखोरी है, जिसको मार्कअप भी कहते हैं। उसके तो नाम काफ़ी हैं। पहले इंटरेस्ट इसका नाम था, उसके बाद जो है उसको लीगलाइज करने के लिए, इस्लामिक बनाने के लिए उसका नाम रखा गया मार्कअप। लेकिन यकीन जाने, मैं जब पढ़ रहा था ना तालीम में, जब था कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में, तो वहाँ पे प्रोफेसर से पूछा, मैंने पूछा कि भाई ये प्रोफेसर साहब, ये जो आजकल मार्कअप नाम रखा है, तो इंटरेस्ट और मार्कअप में क्या फ़र्क है? तो उसने कहा कि गधा वही है, उसके आथर चेंज हुए। तो ये है सूरत हाल। तो वाकई इसी तरह है। तो बात वही आ गई कि जब इंसान का अल्लाह से ईमान उठ जाए ना, उसके बाद वही काम करता है जिससे अल्लाह ताला ने मना किया, सूदखोरी। लोगों को गरीब बनाओ और तबाही फैलाओ मुआशरे में। खुद पैसे बनाओ और जो मजबूर लोग हैं उनको पैसे दे के, और उस पे सूद डबल ट्रिपल चौगुना 5 गुना 8 गुना, पता नहीं कितना, 1 लाख रुपया सूद, 10 लाख रुपए बंदा दे फिर भी कहते हैं जी हमारा 50 लाख रुपए और भी उस पे रहते हैं। ये हालत हो गई है मुआशरे में। हाँ, बाकी एक चीज़ है जिसकी चीज़ को मैं थोड़ा मानता हूँ कि जो बैंकिंग सेक्टर है गवर्नमेंट का, उसमें जो स्टेट बैंक कंट्रोल करती है सूद को, तो है तो वो भी सूद, लेकिन वो ज़रा थोड़ा माइल्ड है, सॉफ्ट है। उसमें रेट मिसाल के तौर पे साल का 15%, 10%, 15%, चले 20%, 25%, लेकिन साल का है। लेकिन जो मुआशरे में चल रहा है, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर जो है पब्लिक का, उसमें जो चल रहा है मुआशरे में, उस पे आप यकीन जाने कि 10-20% पर मंथ ये हालत है। एक महीने में लाख पे 10,000, 15,000, 20,000, 25,000, वो बने वाला सूद जो कहते हैं ना, वही हालत है। तो किसी बुजुर्ग ने कहा है कि ए ताहिरे लाहूती, उस रिज़्क से मौत अच्छी जिस रिज़्क से आती हो परवाज में कोताही। ऐसी रिज़्क से जिससे अल्लाह मना करे, और उस रिज़्क पे आप वही रिज़्क लें जिस तरह का आपका रिज़्क अल्लाह ताला मना करे। आप वही लें तो फिर तो आपकी परवाज़ में जो खुदा की तरफ इंसान परवाज़ करके करीब होता है, वली बनता है, कोई बुज़ुर्ग बनता है, दरवेश बनता है, अल्लाह का दोस्त बनता है, तो उस परवाज़ में कोताही आती है, फिर वो वहाँ तक परवाज़ नहीं कर सकता, और ये शैतानियत वाला काम में आ जाता है। अब बात वही आ गई, जब अल्लाह से ईमान उठ जाए और आदमी बेईमान बन जाए तो फिर बात वहीं पे आती है। तो ये सूदखोरी बड़ा जो है ना, वो बहुत गुनाह कबीरा में शामिल है। तो इससे जितना हो सके इंसान को बचना चाहिए। और मैं मशवरा दूंगा जितने भी इसमें सूदखोरी के काम में इन्वॉल्व हैं, ये सूदखोरी है क्या, या हराम की कमाई है क्या,
جو بغیر پسینے کے ملے، جو بغیر محنت کے ملے. آپ پیسے دے دیں، چپ کر کے بیٹھ جائیں ایئر کنڈیشن کے اندر، اس پیسے پہ آپ کو ڈبل ٹرپل 4 گنا 5 گنا 10 گنا آپ کو سب کچھ مل جائے گا، اور آپ سکون سے اندر بیٹھے رہیں. یہ سکون والا پیسہ جو ہے نا، جو کمائی ہے، یہ حرام ہے. محنت کے ساتھ جو پیسہ آتا ہے وہ حلال ہے. تو اس کی ڈیفینیشن اس طرح بنتی ہے کہ ایزی منی جو ہے وہ حرام ہے، اور جو محنت کی کمائی ہے وہ حلال ہے. تو اس سے بچنا چاہیے، سود خوری سے. اچھا، ایک چیز میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ آج کل ہماری سوسائٹی میں تھوڑا سا گورنمنٹ لیول پہ ڈنڈا چلا ہے کہ جی سود خوروں کو کنٹرول کیا جائے تاکہ غریبوں کی زندگی اجیرن نہ ہو. تو ہوا کیا ہے کہ جو لوگ بزنس کر رہے ہیں، بزنس کی آڑ میں لوگ جو ہے ان پہ بھی الزام لگا کے اور کہتے ہیں کہ جی یہ بھی ہمیں سود پہ پیسے دیے تھے، اسی لیے ہم یہ پیسے واپس نہیں کریں گے. تو وہ سود خوری کے چکر میں ان کو ڈال کے تو ان کے جو حلال کی کمائی ہے بزنس کی، ان کو بھی ہڑپ کرنا چاہتے ہیں. تو دس از ویری بیڈ. تو میں اعلیٰ حکام سے، پولیس ڈپارٹمنٹ سے، اور جو نظر رکھیں، کیونکہ آپ نے سود خوروں پہ تو ڈنڈا اٹھا دیا، ٹھیک ہے، یہ تو یہاں تک تو اچھی بات ہے. لیکن جو بزنس کر رہے ہیں اب ان پہ بھی ڈنڈا، کہ کیونکہ وہ بلیک میلر جو ہیں، جو بزنس کر کے پیسے لیتے ہیں یا کا پروڈکٹ لیتے ہیں، مثال کے طور پہ موٹر بائک لے لی، کار لے لی، قسطوں پہ لے لی، اب وہ بعد میں کہتے ہیں کہ جی نہیں یہ تو سود خوری ہے، اس نے تو سود پہ پیسے دیے تھے. تو اس پہ الزام لگا کے وہ پیسے اس کے ہڑپ کرنا چاہتے ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں. ہماری برادری کا ہے ایک، میں نام بھی لے لیتا ہوں، وقار شہانی. وہ بھاگت برادری کا ایک کوئی سینداد ہے. اس نے کوئی موٹر بائک کے بزنس میں ان سے پیسے لیے، موٹر بائکیں لی، یہ وہ سب کچھ کیا. اب وہ اس کے کوئی 45 لاکھ روپے سینداد بھاگت پہ ہو گئے. اب ہوا کیا کہ سینداد بھاگت نے پیسے نہ دینے کے چکر میں اس پہ الزام لگا دیا کہ وقار شہانی جو ہے وہ سود کا کام کرتا ہے اور اس نے مجھے سود پہ پیسے دیے تھے، اسی لیے میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں وقار شہانی کو پیسے نہیں دوں گا. اب وہ جا کے لاڑکانہ میں سہیل انور سیال کا بھائی ہے طارق سیال، وہاں پہ جا کے جو ہے فیصلہ ہوا ہے، اور وہاں پہ 45 لاکھ روپے وقار شہانی کے سینداد کی طرف بن رہے تھے. میں ایک ہی ایگزامپل دے رہا ہوں آپ کو. تو وہاں پہ بن رہے تھے. اب اس میں نتیجہ کیا نکلا ہے کہ جناب انہوں نے 15,000 روپے کہا کہ ہم 15 لاکھ روپے کہا کہ ہم نہیں دے سکتے، باقی 30 لاکھ روپے دیں گے. وہ ساری لکھت ہو گئی ہے. تو آج مجھے اس کا فون آیا تھا وقار کا کہ میرے ساتھ ظلم ہے. اب وہ 30 لاکھ روپے 15 لاکھ روپے تو میں نے چھوڑ دیے، 30 لاکھ روپے کی لکھت ہوئی ہے، اس پہ بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی یہ سود خوری ہے، ہم نہیں دیں گے دوبارہ. تو یہ بلیک میلنگ بھی ہو رہی ہے. تو اعلیٰ حکام سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مہربانی کریں اس پہ بھی توجہ دیں، اور جو بلیک میلرز ہیں، جو حلال کی کمائی لوگوں کی اس کو ہتھیانا چاہتے ہیں، اس پہ بھی ڈنڈا اٹھائیں. بہت مہربانی. آپ نے میرا یہ لیکچر سنا اور میرا جو ہے ویو پوائنٹ سنا سود خوری پہ، اور مجھے امید ہے کہ آپ اپنے کمنٹس دیں گے اور آپ جو ہے مجھے اپنی رائے سے آگاہ کریں گے. تو انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام ہمارا جو ہے ویڈیو، وہ بھی جو ہے سوشل ایولز کی ایک اور پوائنٹ ہے، اس کو ہم ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ اللہ بن شہانی کو اجازت دے دیں. جزاک اللہ، تھینک یو ویری مچ. لیکن میں ایک چیز بولتا چلوں
کہ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو مہربانی کر کے اس چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ پریس کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ جزاک اللہ، بہت مہربانی، خدا حافظ، خدا حافظ، اللہ حافظ، مہربانی۔